बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर नाज़रीन। हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है। इसके अलावा अगर आप ज़ंजानी साहब से रब्ता करते हैं तो नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, अपना पर्सनल जायचा आप बनवा सकते हैं। और ज़ंजानी साहब की वेबसाइट पर आपके लिए फ़्री गिफ्टिंग भी है। वेबसाइट का लिंक स्क्रीन पर मौजूद है, आप वो भी देख सकते हैं। आज मैंने जो बात करनी है वो है जी सन ट्रांजिट इन टॉरस। सन की एंट्री है टॉरस में, उसमें 3 बरूज के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। और ये फ़ायदे कितना अरसा रहेंगे और कितना टाइम तक इनको क्या क्या फ़ायदे मिलेंगे वो ज़ंजानी साहब से पूछेंगे, और वो कौन से बरूज हैं ये भी ज़रूर पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर कैसे हैं आप? अलग घर में बटी साहब, आप खैरियत से? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह सर। सन ट्रांजिट का ये बिल्कुल। सन ट्रांजिट इन टॉरस, ये बिल्कुल सन का जो ताल्लुक़ है ना, शमसी कैलेंडर अगर हम लोग देखें तो 365 दिनों में सन जो है वो हर ज़ोडिक साइन में 30 दिन होता है। ठीक है। और ये पूरा एक महीने का सफ़र होता है सूरज का किसी भी एक ज़ोडिक साइन में। ठीक है। और ये ऐसा कैलेंडर है जो कि कभी भी चेंज नहीं होता। अगर हम तब चले जाएं जब दुनिया कायम हुई थी, तब से लेके अब तक सन एक ही स्पीड के ऊपर पूरी दुनिया को रिवॉल्व करवा रहा है। इसी वजह से पूरी दुनिया जो रिवॉल्व कर रही है, जो सितारों का झुरमट होता है जिसको हम लोग कॉन्स्टेलेशंस बोलते हैं। ठीक है। और कॉन्स्टेलेशन वो झुरमट होता है जो कि हम लोग ज़ोडिक साइन से रिलेट करते हैं। जैसे कि आसमानी अशकाल में, अभी तो खैर आपको मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में जो बड़े शहर हैं उनमें तो आपको आसमान क्लियर नज़र नहीं आता, लेकिन जब आप ऐसी जगहों पे चले जाते हैं, रिमोट एरियाज़ हैं, नॉर्दर्न एरियाज़ हैं, वहाँ पे आपको जब सितारों का कहकशाओं का झुरमट नज़र आता है तो वहाँ पे आपको किसी न किसी तौर के ऊपर, जब आप नेकेड आई से भी देखते हैं तो आपको ये कॉन्स्टेलेशंस क्लियर होते हैं। कि जब पुराने ज़माने में एस्ट्रोलॉजी को बिल्डअप किया जा रहा था, बनाया जा रहा था, उस टाइम के ऊपर लोगों ने पूरे हमारे जो दुनिया है 360 डिग्री के, पूरी हमारी जो दुनिया है उसके इर्द गिर्द पूरी दुनिया को एक राउंड जो सर्कल है उसको डिवाइड किया है 30 दर्जे के ऊपर, और वो 360 दर्जे जो है वो 30-30 दर्जों पर डिवाइड है। अच्छा। अब 360 को डिवाइड अगर 30 पे किया है तो फिर 12 हाउसेस बनते हैं। अब इन्हीं 12 हाउसेस में से हर दुनिया का एक जो चक्कर है उसके सामने जो सितारों का झुरमट है, वो झुरमट कोई ना कोई एक शक्ल बनाता है जो कि एक तसव्वुराती और ख़याली शक्ल है सितारों को आपस में मिक्स करके। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल जब बचपन में हम कभी सोया करते थे छत पे खुले आसमान के नीचे, तो हम सारी रात जो है वो सितारों को अशकाल बनाते थे कि ये शक्ल गिनने की भी कोशिश करते थे कि ये कोई ना कोई शक्ल जो है वो बन रही है। बिल्कुल। तो इसी तरह की ये एक अशकाल होती हैं जिसको कॉन्स्टेलेशंस बोला जाता है। अब ये सितारों की जो अशकाल हैं ये पूरी हमारी अर्थ के रिवॉल्व में 12 ज़ोडिक साइंस की शक्ल में मौजूद है। अब दुनिया का जौन सा हिस्सा उस टाइम के ऊपर सूरज के सामने होता है तो वो वाला राइजिंग साइन या वो वाला ज़ोडिक साइन जो है वो तुलू हो जाता है। ठीक है। जिससे मुराद ये होता है कि वो बच्चा जब इन तवारीख में पैदा होगा तो उसका ज़ोडिक साइन ये बनेगा। तो ये एक सिंपल फार्मूला होता है कि ज़ोडिक साइंस हम किस तरह देखते हैं। ठीक है। तो इसी तरह सन, क्योंकि जो है एक निज़ाम ज़िंदगी चलाने वाला रूलिंग प्लानट है, अगर सूरज ना हो तो आपकी दुनिया के ऊपर जो कि आप खुराक हासिल कर रहे हैं, आप जो है तपिश हासिल कर रहे हैं, वो तमाम तर चीज़ें ना होंगे, ना आपको खुराक मिल रही हो, ना आपको जानदार मिल रहे हो, और आप जो हैं वो आइस एज में चले जाएं। बिल्कुल। तो इस एतबार से जो है सूरज बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नो डाउट अल्लाह ताला ने पूरी कायनात में अगर कोई एक छोटा सा ज़र्रा भी बनाया है या कोई ऐसा जानदार तख्लीक किया है जो कि हमें लगता है कि ये नुकसानदेह है, लेकिन उसका भी कोई ना कोई फ़ायदा, ब्लेसिंग्स होती है। बिल्कुल। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल आप एक पुरानी मिसाल ले लें, हमारा जो हमसाया मुल्क है चाइना। चीन में एक ज़माने में ये जो है उन्होंने बहुत किया कि चिड़ियाँ जो हैं अपने मुल्क से ख़त्म करना शुरू कर दें, कि वो हमारी फसलों को तबाह कर रही हैं या किसी भी तौर के ऊपर हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर दी हैं, तो उन्होंने चिड़ियाँ ख़त्म करना शुरू कर दी। अब उनके पूरे मुल्क में जब चिड़ियाँ ख़त्म हो गई, परिंदे ख़त्म हो गए, तो जो उनकी फसलें थी उनको कीड़े लगने शुरू हो गए। अब उनको फिर बाद में समझ आई कि जो परिंदे और चिड़ियाँ थी वो पौधों के ऊपर मौजूद वो चूंटे और कीड़े जब खा जाती थी तो उनकी फसलें जो हैं वो बच जाती थी। तो अल्लाह ताला का निज़ाम है कि अल्लाह ताला ने किसी भी तख्लीक को बिला वजह नहीं बनाया। अब हमें उस चीज़ की समझ ना आए तो वो एक अलग चीज़ है, वो हमारी इंसानी अकल है और बड़ी महदूद अकल है। तो इस एतबार से अल्लाह की कायनात और अल्लाह की तख्लीक जो है वो बेशुमार है, और बहुत सारी ऐसी तख्लीक़ात हैं जो कि ज़ेरे आब हैं, समंदर में हैं, और उनके बारे में इवन अभी तक हमें नहीं पता। तो इस लिहाज से सन चूँकि निज़ाम ज़िंदगी चलाने वाला प्लानट है, और जब भी ये अपना ज़ोडिक साइन चेंज करता है तो किसी भी ज़ोडिक साइन में ये पूरा 1 महीना रहता है। अब चूँकि इसकी पोजीशन चेंज होनी है 14 मई को रात के टाइम के ऊपर, ये चला जाएगा टॉरस में। अब यहाँ पे 14 तारीख से रहते हुए अगले महीने मंथ ऑफ जून तक 13 की रात तक इसने यहाँ पर रहना है।
پورا مہینہ مکمل کرنا ہے، پھر اس کے بعد یہ آگے جیمنائی میں چلا جائے گا. ٹھیک ہے. اب سن کی پوزیشن اگر ہم لوگ ٹورس میں دیکھیں تو اس اعتبار سے نو ڈاؤٹ جو 12 کے 12 زوڈک سائنس ہیں ان کو کسی نہ کسی طور کے اوپر فوائد، بلیسنگز، پازیٹیوٹی، یا کسی نہ طور کے اوپر کوئی تھوڑا سا احتیاط والا معاملہ تو ضرور ہوگا. بالکل. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو سن کی یہاں پہ پلیسمنٹس ہوں گی اس میں 3 زوڈک سائنس ایسے ہیں کہ جن کو ڈائریکٹلی طور کے اوپر اس پوزیشن کا فائدہ ہوگا، کیونکہ ہر رولنگ پلانٹ، ہر ستارہ جو ہے وہ جس جگہ پہ موجود ہوتا ہے اس سے 7ویں نظر سے وہ اپوزٹ ہاؤس کو دیکھتا ہے. ایک وہ جس گھر میں موجود ہے وہاں کو، اور پھر اس کے بعد 7ویں نظر سے سامنے کو، اور تیسری چیز ہوتی ہے کہ وہ جس ہاؤس کا رولنگ پلانٹ ہے. اس اعتبار سے یہ 3 زوڈک سائنس وہ ہیں کہ جن کو ڈائریکٹلی طور کے اوپر سن کی پوزیشن کو چینج ہونا جو ہے ان کی زندگی میں خوشبختی، بہتری، برکتیں، پازیٹیوٹی، اور ان کی زندگی میں عزت، کریئر، کاروبار میں رتبہ، بڑھاوا، برکت، دور اندیشانہ اقدامات، فیصلے، انرجی، کانفیڈنس، اسٹیبلٹی اور اعلیٰ ظرفی آئے گی طبیعت میں. ٹھیک ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ 2 زوڈک سائنس ایسے بھی ہیں کہ جن کے مزاج میں تھوڑا سا شہانہ مزاجی بھی آ سکتی ہے، کیا بات اور ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جلالی پن بھی آ سکتا ہے. اچھا. تو جلال کو کنٹرول کرنا بھی ضروری ہوگا. تو اس اعتبار سے یہ 3 زوڈک سائنس ایسے ہیں جن میں جو پہلا زوڈک سائن ہے وہ اٹ سیلف ٹورس آئے گا، کیونکہ ٹورس میں آ رہا ہے. اب ٹورس میں سن کا آ جانا اس چیز کو ریلیٹ کرتا ہے کہ ٹورس والوں کی اپنی فیملی کے ساتھ کنیکٹیوٹی بڑھ جائے گی. ٹھیک ہے. ٹورس والوں کی زندگی میں اپنے بنیادی جو روٹس ہیں ان کے ساتھ ان کی کنیکشن بلڈ اپ ہوگا. فیملی ممبران کی خواہشات کا احترام کرنا شروع کریں گے. ٹھیک ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کی ذات میں دور اندیشی آئے گی، طبیعت میں پازیٹیوٹی آئے گی، لیڈرشپ کوالٹیز انہینسڈ ہوں گی، اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کریں گے، اور نہ صرف خود گرو کریں گے بلکہ اپنے ارد گرد میں جو لوگ ان کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں ان کو بھی گائیڈ کرنا شروع کر دیں گے. جس اعتبار سے ٹورس والے جو ہیں وہ ڈائریکٹلی طور کے اوپر اس ٹرانزٹ سے تو فائدہ حاصل کریں گے کہ ان کی زندگی میں وہ کام جو کہ اب سے پہلے یہ صرف سوچ رہے تھے یہ اس کو شروع کریں گے، اور طویل المدتی کاموں کی طرف جائیں گے، یعنی کہ شارٹ ٹرمز نہیں بلکہ لانگ ٹرم پلاننگ کی طرف جائیں گے. اب اس کے بعد جو سیکنڈ زوڈک سائن ہے جس کو اٹ سیلف اس کا فائدہ بلیسنگز ملنی ہے وہ ہے جس کا یہ اپنا رولنگ پلانٹ ہے، یعنی کہ لیو. لیو کو کیونکہ خود رول کرتا ہے سن، اور لیو کے موجود ہے زائچے کے 10th ہاؤس میں. اب 10th ہاؤس میں سن کا آ جانا اس چیز کو ریلیٹ کرتا ہے کہ لیو والوں کی زندگی میں عزت، مرتبہ، رتبہ، کامیابی، لوگوں کی نظروں میں بلندی، بڑھاوا، لوگوں سے فائدہ، فیور، عزت ملنا، کریئر، کاروبار میں گروتھ حاصل ہونا اور کچھ نئے کام کی بنیاد رکھنا. لیو والے اس ٹائم میں اپنے کریئر کو چینج کر سکتے ہیں. لیو والے اس ٹائم میں کوئی ایسا اگر کام کر رہے ہیں جو کہ ٹریولنگ سے ہے، ٹریڈ سے ہے، آن لائن ہے، امپورٹ ایکسپورٹ ہے، اس سے ان کو فائنینشلی طور پہ بینیفٹس ملنا شروع ہو گئے. اس کے ساتھ ساتھ لینز والوں کی زندگی میں ان کو کہیں نہ کہیں پہ اپنے گھر کے ماحول میں بھی سکون لے کے آنے کے لیے کچھ بنیادی طور کے اوپر اقدامات کریں گے کہ گھر کا ماحول جو ہے اس میں سکون آنا شروع ہو جائے. ٹھیک ہے. تو یہ سیکنڈ زوڈک سائن ہے جس کو فائدہ اور بلیسنگز ملے گی. اب اس میں جو تیسرا زوڈک سائن ہے جس کے اوپر ڈائریکٹلی طور کے اوپر سن کی نظر پڑنی ہے وہ رہے گا اسکارپینز برج چکر. اسکارپینز والوں کے اوپر سیدھی 7ویں نظر پڑنی ہے سن کی ٹورس سے، اور اس کے بعد اسکارپینز والوں کا یہ رولنگ پلانٹ ہے زائچے کے 10ویں گھر کا. تو اس چیز کو ریلیٹ کرتا ہے کہ 10ویں گھر کا عزت، رتبے، کریئر کا پلانٹ موجود ہے 7ویں گھر میں، جو کہ اس چیز کو ریلیٹ کر رہا ہے کہ اگر یہ شراکت میں کوئی کام کریں، پارٹنرشپ میں کوئی کام کریں تو وہاں سے ان کو فائدہ بلیسنگز ملے گی. ان کو پارٹنرشپ سے جڑی ہوئی چیزوں میں عزت ملنا شروع ہوگا. یا پھر اگر ان کی زندگی میں یہ آلریڈی شادی شدہ ہیں تو ان کی شریک حیات ان کی عزت اور رتبے میں اضافے کا سبب ہوگی. سیکنڈلی طور کے اوپر سن کے ڈائریکٹلی طور پہ ان کے ذہن کے گھر میں نظر پڑنی ہے تو ان کی طبیعت میں بھی اعلیٰ ظرفی آئے گی، شاہانہ مزاجی آئے گی، لیڈرشپ کوالٹیز انہینسڈ ہوں گی، ہمت، حوصلہ، انرجی، کانفیڈنس بلند ہوگا. اسکارپینز والوں کو تھوڑا سا اپنے ایگریشن کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہوگی کیونکہ سن ڈائریکٹلی طور کے اوپر ذہن کے گھر کو ناظر ہوگا، اور ان کا اپنا رولنگ پلانٹ جو ہے وہ بھی کیونکہ تھوڑا سا جذباتی ایموشنل طبیعت کو ابھارتا ہے تو یہ تھوڑا سا غصے میں، جلالی پن میں، کچھ کمزور فیصلوں کی طرف بھی جا سکتے ہیں. تو ان کو اس چیز کو تھوڑا سا روکنے کی بھی ضرورت ہے. نو ڈاؤٹ ان کو فائدہ بھی اسی طرح مل رہا ہے لیکن ان کو تھوڑا سا اپنے رولنگ پلانٹ کی مناسبت سے تھوڑا سا اپنے جلد بازی کے فیصلوں کو کنٹرول کرنا ہوگا. باقی اٹ سیلف یہ 3 زوڈک سائنس جن کو کامیابی اور فائدہ بلیسنگز ہر لحاظ سے یہ پورے مہینے میں رہے گا. سر یہ جلالی پن جو ہے یہ اپنے کام کی جگہ پر، یہ فیملی میں، اس میں کس جگہ پر زیادہ کنٹرول؟ ہر لحاظ سے دیکھیں جب آپ کی طبیعت میں جلال ہوگا تو وہ کسی بھی جگہ پہ ہو سکتا ہے. اگر کام کی جگہ کے اوپر کوئی چیز آپ کے مزاج کے خلاف ہو رہی ہے تو فوری طور پہ آپ ایک دم سے اگریسو ہو جائیں گے. گھر کے ماحول میں بھی آپ کو کہیں نہ کہیں پہ کوئی چیز اپنے مزاج کے خلاف نظر آ رہی ہے تو وہاں پہ بھی آپ ایک دم سے جلال کی طرف آ جائیں گے. اور اسی چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے کہ آپ کی زندگی میں صرف فائدہ رہے، یہ جلال والا ایلیمنٹ نہ ہو،
اس چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے روزانہ 1 مرتبہ یا 10 مرتبہ سورہ شمس پڑھ کے اپنے لیے دعا کر لیا کریں، تو سورہ شمس کا پڑھنا اللہ تعالیٰ آپ کے جو جلال والا معاملہ ہے اس کو بیلنس رکھے گا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر۔ جانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، 3 بروج کے حوالے سے بتا رہے تھے جن کو 1 سال بعد فائدہ ملنا شروع ہو رہا ہے۔ پہلے 1 سال تھوڑا سا پرابلمس رہی ہوں گی کہیں نہ کہیں، تو اس کے بعد جو سا ہے اب 1 سال تک ان کو فائدہ ملے گا اور کافی فائدہ ملے گا۔ مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے، بہت شکریہ سر۔ فرام پاکستان۔